अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, बंदिश कैसे किया जाता है, रिस्क व रोज़ी पर बंदिश कैसे लगाया जाता है, कारोबार को बंद कैसे किया जाता है, कारोबार, दुकान, कारखाना और फैक्ट्री को बर्बाद कैसे किया जाता है, इस पर मैंने बहुत से वीडियो बनाए हैं और आइंदा भी कोशिश करता रहूँगा कि बंदिश पर और जादू के तौर पर, जादू ख़त्म करने पर, बंदिश को ख़त्म करने पर, नज़रबद ख़त्म करने पर और भी बेहतरीन वीडियोज़ आप लोगों के लिए शेयर करूँ ताकि आप लोग उससे इस्तेफ़ादा हासिल कर सको। क्योंकि मेरा मिशन और कोशिश यही है कि घर में बैठे बिठाए आप लोगों के लिए ऐसे तलस्मात व अमलियात शेयर करूं जिससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिले। दोस्तों, आजकल के इस दुजाली दौर में ऐसा कोई घर नहीं, ऐसा कोई शख्स नहीं जो काले जादू और बंदिशों से न डसाया गया हो। काला जादू और बंदिश का आजकल एक रिवाज, एक सिलसिला चल रहा है। हर शख्स हसद की आग में जल रहा है, हर शख्स हसद के और दुश्मनी के आग में जल रहा है। ये दुश्मनी और ये हसद बंदे को यहाँ तक पहुँचा देता है कि वो काला जादू भी करता है, बंदिशें भी लगा देता है, अपने मुखालिफ से, अपने उस दोस्त से, अपने उस भाई से, अपने उस रिश्तेदार से हसद की जलन में ऐसे काम करवाता है कि उसकी दीन व दुनिया और आखिरत बर्बाद हो जाती है। प्यारे दोस्तों, काला जादू करने से ख़ुद भी दूर रहिएगा, अपने बहन भाइयों को, अपने दोस्तों को भी दूर रहने की तलकीन कीजिएगा। काला जादू का अमल और हसद का जो और बुग़्ज़ का जो गंध, जो एक लावा एक शख्स के दिल में एक बार फूटना शुरू हो जाता है, एक शख्स के दिल में जब एक बार निफाक और हसद पैदा हो जाती है, उस शख्स की ज़िंदगी खुद ब खुद अजीरन और बर्बाद होकर रह जाती है। क्योंकि वो हसद ही होता है, वो निफाक ही होता है कि एक शख्स दूसरे शख्स पर जादू करने पे आमादा हो जाता है, उसकी अच्छी भली ज़िंदगी ख़राब कर देता है, उसको नुकसान देने की कोशिश बार बार करता रहता है। दोस्तों, हसद एक ऐसी बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं। हसद का इलाज आपने खुद करना है। दूसरी बात यह है कि बंदिश और जादू जिस शख्स पर लग जाए या नज़रबद जिस शख्स पर लग जाए, उसका कारोबार तबाह बर्बाद हो जाए, उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाए, उसकी नौकरी ख़त्म हो जाए, उसका दुकान ख़त्म हो जाए, उसके पैसे सारे चले जाए, नुकसान में चले जाए और उसके बाद वो लाखों करोड़ों कर्जदार हो, तो उसको क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो उसको ये देखना चाहिए कि मुझ पर कारोबार की बंदिश लगी है, रिस्क व रोज़ी की बंदिश लगी है, पैसों की बंदिश लगी है, दुकान कारखाना पर बंदिश लगी है। तो उसको सबसे पहले ये चाहिए कि वो अपना इलाज जल्द से जल्द शुरू करे। किसी भी शख्स से वो अपना इलाज कर सकता है, किसी आमिल से कर सकता है और ख़ुद भी कर सकता है। अगर कोई शख्स कुरान पाक का तिलावत करता हो, कसरत से करता हो, कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ता हो, इस्तग़फ़ार पढ़ता हो, तो उसको किसी तलस्सुम और तावीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती। उस पर अगर बंदिश लग जावे, काला जादू हो जावे या नज़रबद लग जावे, तो वो अपना इलाज जल्द से जल्द खुद कर लेता है। जो शख्स विर्द नहीं करता, ज़िक्र नहीं करता, तिलावत नहीं करता, दुरूद शरीफ नहीं पढ़ता, उसके लिए मुश्किलात बन जाते हैं। मुश्किलात भी उस सूरत में बनते हैं जब आपको पता ना हो कि मुझ पे जादू हुई है, मुझ पे बंदिश लगी है, मेरा कारोबार ख़त्म हो गया। अगर आपका कारोबार सुस्त हो जाए, आपको कर्जदार तंग करना शुरू कर दे, आपके पैसे रुक जाए, लोग आपको पैसे देना छोड़ दे, कारोबार में आपका दिल न लगता हो, सुबह उठते हुए जिस्म में दर्द, थकावट महसूस होती हो, घबराहट महसूस होती हो, दुकान कारखाना या फैक्ट्री जाते हुए आपको
ڈر، خوف اور وہم محسوس ہوتا ہو، اور کاروبار کی جگہ جہاں آپ کاروبار کرتے ہو، دکان ہو، کارخانہ اور فیکٹری ہو، وہاں جھگڑے ہوتا ہو، بیماریاں ہوتا ہو اور لوگ آپ سے بدتمیزی کرنے پہ آ جائے۔ دوسری بات یہ ہے کہ دکان میں کاریگروں کا نہ ٹکنا، تو اس صورت میں آپ نے جلد سے جلد اپنا علاج کرنا ہے۔ علاج کا طریقہ یہ ہے کہ اس صورت میں جب آپ نے یہ علامت آپ دیکھو تو اس میں آپ نے سب سے پہلے ہر صبح دکان کھولتے ہوئے یا دکان جاتے ہوئے یا کاروبار جاتے ہوئے آپ نے 62 مرتبہ آیت کرسی پڑھنی ہے اور اپنے آپ پر پھونک مار دینی ہے، اور بار بار یہ دہرانا ہے کہ مجھ پہ جتنے کالا جادو، بندشیں، نظر بد ہوئی ہیں، میں سب کو ختم کر رہا ہوں۔ جب تک آپ علاج کرتے ہو تو اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ آپ پہ جو بندش اور جادو ہے وہ ایک حد تک رک جاتی ہے، کنٹرول ہو جاتی ہے۔ آپ جب زیادہ نقصان کرنے لگو گے تو وہ اس سے آپ بچ سکتے ہو، کیونکہ آیت کرسی چارکل یہ بہتر علاج ہے کالا جادو، نظر بد اور بندش کا۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ نے یہ کرنا ہے کہ جادو کا، بندش کا مستقل علاج جاری رکھنا ہے۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ جادو کے علاج میں، بندش کے علاج میں، جنات اور نظر بد کے علاج میں آپ نے سستی بالکل اختیار نہیں کرنی، کیونکہ یہ سستی ہی آپ کو کروڑوں قرضدار بھی کر سکتی ہے، یہ سستی آپ کو روڈ پہ لا سکتی ہے، یہ سستی آپ کو تنگ دست اور مفلس بنا دے گی۔ اسی طرح پیارے دوستوں، اگر آپ لوگوں نے طلسم اور تعویذ کا استعمال کرنا ہو تو وہ بھی آپ کر سکتے ہو۔ یہ جو طلسم آپ لوگوں کو دکھائی دے رہا ہے، یہ طلسم بہت بڑا ہے، اس کو فوٹو اسٹیٹ کے جو پیج ہوتی ہے کمپلیٹ پیج پہ بنائے گئے۔ اگر آپ لوگ لکھ نہیں سکتے تو آپ لوگ اس نقش کی فوٹو کاپی، فوٹو پرنٹ بھی ایزی اور آسانی سے استعمال کر سکتے ہو۔ اس طلسم کو آپ کسی بھی طرح کی بندش ختم کرنے کے لیے، کسی بھی طرح کے عصبی اثرات ختم کرنے کے لیے، کسی بھی طرح کے امراض ختم کرنے کے لیے، بندشوں کو ختم کرنے کے لیے، کالا جادو کو ختم کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہو۔ طریقہ یہ ہے کہ زحل کے ساتھ میں سب سے پہلے آپ نے 3 عدد یہ طلسم لکھنے ہیں، زعفران اور عرق گلاب سے 3 عدد طلسم لکھنے کے بعد آپ لوگوں نے جہاں قال افریت اللہ الحق اللہ القادر لکھا ہے، اس کے نیچے اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام ضرور لکھنا ہے۔ لکھنے کے بعد آپ لوگوں نے تینوں تعویذوں کو ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دے کے ایک نقش اپنے سیدھے بازو پہ باندھ دینی ہے، دوسرا نقش اپنے گھر میں لٹکا دینا ہے، اور تیسرے نقش کو اپنے دکان، کارخانہ، فیکٹری یا پراپرٹی کی جگہ پر لگا دینی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ پینے پلانے کے لیے اگر بیماری زیادہ ہو اس کے لیے بھی لکھ سکتے ہو، جلانے کے لیے بھی طلسم لکھ سکتے ہو، جو کہ طلسمات قدیمی چینل میں نے الگ سے رکھے ہوئے ہیں، وہاں سے آپ لوگ آسانی سے ان طلسمات سے استفادہ حاصل کر سکتے ہو۔ اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ کمپلیٹ آپ لوگوں نے فارمولہ بنانا ہے جس میں تعویذ بھی ہو، پینے پلانے کے بھی ہو اور جلانے کے بھی ہو۔ پیارے دوستوں، اس طلسم کا اجازت عام ہے، جس دوست بہن بھائی نے لکھنا ہو وہ دل کھول کر لکھ سکتا ہے، جو لکھ نہیں سکتا وہ اس طلسم کا فوٹو پرنٹ، فوٹو کاپی بھی استعمال کر سکتا ہے۔ فوٹو پرنٹ، فوٹو کاپی نکالنے کے لیے ویڈیو کے اینڈ میں، آخر میں ایک چھوٹا سا سپیس رکھتا ہوں جہاں پر تعویذ میں کوئی طلسم نام یا نمبر، طلسم پہ کوئی نام اور نمبر نہیں ہوتا، وہاں سے آپ لوگ آسانی سے اسکرین شاٹ لے سکتے ہو۔ دوستوں، اگر ویڈیو پسند آ گیا ہو تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور دوسرے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس میں۔ ہو سکتا ہے کہ کسی دوسرے مصیبت زدہ بہن بھائی کا بھلا ہو تو اس کار خیر میں ہمارا اور آپ کا برابر کا حصہ ہو۔ کامنٹ باکس میں کامنٹ کیجیے گا کہ آنے والا ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے کس چیز کے لیے لگا دوں تاکہ آپ لوگ بھی اس سے استفادہ حاصل کر سکو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، بدبخت جنات اور بدبخت شیاطین کی نظر بد سے خصوصاً ان بہن بھائیوں کو ضرور اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا جو لا علاج ہے، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو اسپتالوں میں پڑے ہیں۔